अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एमरान न्यूज़ के साथ मैं हसन एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ। नाज़रीन, रात के इस पैर मैं कब्रिस्तान के अंदर मौजूद हूँ और आज हमारे साथ मशहूर और मरूफ आलिम दीन कारी इरफान साहब मौजूद होंगे इस प्रोग्राम में और वो हमें बताएंगे कि कब्रिस्तान में काला जादू कैसे किया और जिन जिन कब्रों पे काला जादू हुआ होगा वो हमें दिखाएंगे और जो है वो सारा कुछ हमें दिखाएंगे। आए चलते हैं और आपको भी दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। आप कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इस टाइम हम सेव हैं अंदर? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। रात का ये पैर है जी बिल्कुल, जिस बंदे ने दुआएं पढ़ी हैं सुबह शाम की हैं, कब्रिस्तान में दाखिल होते वक्त दुआ पढ़ता तो अल्लाह के फजल से वो महफूज है। दुनिया कायनात की कोई चीज़ उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अच्छा, आप मेरे पर भी जो है वो कर देना। बस हम दुआएं पढ़ के निकले, इंशाल्लाह कोई ऐसा मसला नहीं है जी। हम एक बड़ा नेक काम करने जा रहे हैं, जो काला इल्म हुआ होगा हम उनको ज़ाइल करेंगे। क्यों जी? जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चूँकि कब्रिस्तानों में बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं जो कब्रिस्तानों का या कब्रों का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं और वहाँ पे आके जादू करते हैं, पुतले या तवीज़ात वगैरह फेंक देते हैं, तो हम इंशाल्लाह उनको निकाल के उनका असर भी ज़ाइल कर देंगे। अच्छा कारी साहब, मुझे बताइएगा कि कब्रिस्तान में काला जादू कैसे किया जाए? जादू मुख्तलिफ़ तरीक़ों से होता है। जादू दफन भी किया जाता है, दरख्तों के साथ लटकाया जाता है, पानी में बहाया जाता है और इसी तरह जलाया भी जाता है। कब्रिस्तानों में जो जादू होता है वो अमूमन पुतलों का जादू होता है। पुतले के ऊपर जादू करके सुइयाँ उसमें लगा के जिसके ऊपर जादू करना होता है और उसका नाम वगैरह लिख के उस पुतले को कब्रिस्तान में दफन कर दिया जाता है। अच्छा। और इसी तरह मुर्दों के ऊपर भी बाज़ औक़ात ये होता है कि मुर्दों को निकाल के कब्रिस्तान से, कब्रों से, उनके ऊपर भी जादू किया जाता है। ये मौत का जादू होता है। अच्छा, मुर्दों पर? मुर्दों के जो इस ऊपर दुनिया से चले जाते हैं? इंसान की हड्डी के ऊपर जो जादू किया जाता है, ये बड़े बड़े जादू करते हैं। आम छोटे मोटे जादूगर का ये काम नहीं है। बड़े बड़े जो जादूगर होते हैं वो इस तरह करते हैं। उनको पता होता है कि जो मैयत नई नई दफनाई जाती है, रात के अंधेरे में आते हैं और किसी को बताए बगैर उस मैयत को बाहर निकालते हैं और उसकी खोपड़ी के ऊपर, उसकी हड्डियों के ऊपर जादू करते हैं, मौत का जादू। फिर उसका कफन भी निकालते हैं, कफन के ऊपर भी जादू करते हैं। बाज़ जादूगर ऐसे होते हैं कि जब उनको पता चलता है कि ये ख़वातीन की कब्रें हैं तो बाज़ औक़ात वो गलत हरकत भी करते हैं आके। ये जादूगर करते हैं, चूँकि जादू का माना ये है कि आप अल्लाह को छोड़ के शयातीन की मदद तलब कर रहे हैं और ऐसे अल्फाज पुकारे हैं, ऐसे अल्फाज पढ़ रहे हैं कि जिनके ज़रिए से आप शैतान का कुर्ब हासिल कर सकते हैं। अब शैतान का कुर्ब अल्लाह की नाफरमानी से होता है और इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करने से होता है। कुरान मजीद की बेहुरमती की जाती है और हर गंदा काम, गलीज़ काम ये जादूगर करते हैं, तब जाके शयातीन जिन्नात इनकी मुआवनत करते हैं। अच्छा कारी साहब, कब्रिस्तान एक नाम ऐसा है जहाँ इंसान रात टाइम आए तो खौफ आता है, तो कैसे एक आम इंसान एक कब्र में से मुर्दे को निकाल के अपनी जो है उसे ज़्यादती भी करता है, उसे अपनी जिनसी ख्वाहिश भी पूरी करता है और उस पर जादू भी करता है, वो कैसे मुमकिन है? ये एक जादू की अंधेर नगरी है। जो जादूगर है वो रात के अंधेरे में आके चिल्ले भी करते हैं। अब देखें, आम जो कोई भी नौजवान, कोई भी शख्स है, उसको अगर कहा जाए कि भाई आप कब्रिस्तान में जाओ रात के अंधेरे में, वो डरेगा, नहीं जाएगा, जंगल में नहीं जाएगा। लेकिन जादूगर जब भी चिल्ला करते हैं, जब भी अपनी पढ़ाई करते हैं, तो ये कब्रिस्तानों का रुख करते हैं, रात के अंधेरे में करते हैं जहाँ पे इनको कोई नहीं देखता, क्योंकि अंधेरे में जिन्नात की ताकत ज़्यादा होती है, जिन्नात इनके करीब आते हैं। तो ये अपने चिल्ले वगैरह भी कब्रिस्तानों में आके करते हैं रात के अंधेरे में और इनके दिल में अल्लाह का डर, खौफ नहीं होता। ये आखिरत अपनी बुला चुके होते हैं, बिल्कुल शरीयत के साथ इनका कोई ताल्लुक़ नहीं होता। ये शयातीन जिन्नात का कुर्ब हासिल करने के लिए अल्लाह को नाराज़ भी कर लेते हैं और हर बड़ा से बड़ा गुनाह भी ये कर लेते हैं। चलें जी, हमारे साथ कारी साहब मौजूद होंगे। आज हम कब्रिस्तान के अंदर जा रहे हैं और जो कोई काला जादू जहाँ हुआ हुआ है, तवीज़ों पर हुआ है, किसी पुतले पर हुआ तो हम इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे और जो है इसी प्रोग्राम में उसका जो है वो उसका असर भी हम ज़ाहिर करने की कोशिश करेंगे। चलें कारी साहब। अच्छा कारी साहब, जो कील लगे होते हैं दरख्तों पर, इसका क्या मकसद होता है? तभी अपना कील वगैरह जो लगाए जाते हैं, ये बीमारी के लिए लगाए जाते हैं। अच्छा अच्छा। अमूमन इनके ऊपर पढ़ाई करके और दरख्तों के अंदर ये कील लगाए जाते हैं। अमूमन ये बंदिश के लिए भी और बीमारी के लिए भी ये कील वगैरह लगाए जाते हैं। अच्छा, तो इस तरह के जो काम हैं ये कारी साहब, वो हमें एक ब्लू शॉपर नज़र आ रहा है। जी जी, अब देखते हैं इंशाल्लाह, इसको निकालने की कोशिश करते हैं। अब बड़ी एहतियात से। जी जी इंशाल्लाह। कब्रिस्तान है। चलें हम अल्लाह के कलाम पाक की ताकत से और कारी साहब के जो है वो साथ आए हैं और ये हम देखने जा रहे हैं। कैमरामैन साहब अगर थोड़ा सा, हो कफन का टुकड़ा, इसमें कोई कपड़ा वगैरह पड़ा हुआ है,
تو عموماً یہ ہوتا ہے کہ کپڑوں کے اوپر بھی جادو کیا جاتا ہے. جس کے اوپر جادو کرنا اس کو کپڑا لیا جاتا ہے, کپڑے کو جادوگر کے پاس لے کے جاتے ہیں, جادوگر اس کے اوپر اپنے منتر وغیرہ پڑھتا ہے, کلمات پڑھتا ہے, اس کے اوپر لکھتا ہے, تعویذ بناتا ہے, پھر وہ کپڑا یا وہ پتلا قبرستان میں آ کے پھینک بھی دیا جاتا ہے, اس کو دفن بھی کر دیا جاتا ہے, لٹکا بھی دیا جاتا ہے. تو عموماً یہ لوگوں کے لیے بھی, عام لوگوں کے لیے بھی یہ ایک پیغام ہے جو قبرستانوں کا رخ کرتے ہیں, قبرستانوں میں آتے ہیں دعائیں کرنے کے لیے. اگر آپ قبرستان میں آ کے اس طرح کا کوئی پتلا وغیرہ دیکھیں یا کوئی تعویذ دیکھیں, کیل وغیرہ دیکھیں, اور اسی طرح کوئی کپڑا لٹکا ہوا ہو تو اس کو ہاتھ نہ لگائیں, ہاتھ نہ لگائیں, کیونکہ یہ جادو زدہ چیزیں ہوتی ہیں. جو پکڑتا ہے اس کے اوپر بھی جادو کے اثرات شروع ہو جاتے ہیں. ایک معالج جو ہے وہ پڑھائی کر کے ان چیزوں کو پکڑ بھی سکتا ہے, ان کا اثر بھی زائل کر دیتا ہے. تو دکھانے کی کوشش کریں تھوڑا سا نا کر صاحب, ہاتھ بے شک آپ بھی نہ لگائیے گا, نہیں, لیکن ویسے ہمیں تھوڑے سے نہیں ہے انشاءاللہ, ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے اس کا. بسم اللہ. میں صرف اس لیے کہہ رہا تھا کہ چونکہ ہم نے گلوز نہیں پہنے ہوئے, بالکل نہیں, کیا یہ گندی چیزیں ہیں جی کپڑے کے اوپر جو ہے. جی تو یہ جلایا بھی گیا ہے اس کو. تو عموماً یہ بیماری کے لیے بھی اس طرح کے کام کیے جاتے ہیں, اندر منتر پڑھے جاتے ہیں. تو اسی طرح قبرستانوں میں درختوں کے ساتھ بھی تعویذ لگے ہوتے ہیں. ابھی ہم اگر غور کریں گے تو ہمیں بے شمار تعویذات قبروں کے ساتھ کوشش کرتے ہیں اور دکھاتے ہیں اپنے آڈینس کو جو ہے. ہم اس پروگرام میں دکھانے کی جو ہے کوشش بھی کریں گے, اور قاری صاحب سے کہیں گے کہ وہ دعا پڑھیں اور جو ہے وہ ان کا اثر زائل ہو سکے, تاکہ جو ہے وہ ہمارے کسی کا بھلا ہو جائے. جی انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں جو بھی ہمیں تعویذات ملے تو ہم انشاءاللہ ان کا اثر زائل کر دیں گے. ناظرین بالکل اس رات کے اس پر میں قبرستان کے اندر ہی موجود ہوں, اور اب اس ٹائم جو ہے وہ ہم تعویذوں کو دیکھ رہے ہیں. اور قاری صاحب ادھر کوئی چیز نظر آئی ہے مجھے, ادھر آ جائیں, یہ ادھر آئیں. یہ کوئی تعویذ لگ رہا ہے مجھے نا, یہ دیکھیں قاری صاحب, یہ دیکھیں یہ تعویذ لگا ہوا ہے, یہ بھی اور نیچے والا بھی. تو شاپر کو گرہ لگائی گئی ہیں. عموماً بے شمار تعویذات بھی ہوتے ہیں اس طرح کے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہو سکتا, یہ ویسے بھی ہو سکتا ہے کسی نے لٹکایا ہو یا لگایا, اور ویسے کسی نے لٹکایا ہوا ہے. اس کا بھی کوئی ہوتا ہے نہیں, اس کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. تو جو تعویذات ہوتے ہیں ان کے اوپر جو ہے نا عموماً کیا جاتا ہے. ہم اس طرف جاتے ہیں تو وہاں پہ جا کے تعویذ کو دیکھتے ہیں. جی آئیں, جی آئیں, ادھر آ جائیں. یہ ایک تعویذ نظر آیا جی, ہمارے ٹیم میٹ کو ایک تعویذ نظر آیا. بالکل جی قاری صاحب کوئی چیز نظر آئی؟ بالکل, یہ ایک شاپر لٹکا ہوا ہے ادھر, اور اس کے اندر بلڈ ہے. بلڈ ہے؟ بلڈ ہے. تو عموماً دھیان سے قاری صاحب, بڑے دھیان سے. تو قبرستانوں کے اندر مختلف چیزیں پھینکی جاتی ہیں جادو کے لیے, لٹکائی بھی جاتی ہیں. ان میں سے تعویذات بھی ہوتے ہیں, درختوں کے ساتھ لٹکائے ہوتے ہیں. اسی طرح اس شاپر کو میں نے دیکھا, اس میں بلڈ ہے. تو کس ٹائپ کا, مثلا کوئی چیز ہے, کسی جانور کا بھی ہو سکتا ہے. اچھا, چونکہ اس کے اوپر بھی جادو ہوتا ہے. اچھا, بیماری کی, جی اس کے اوپر بھی جادو ہوتا ہے. بیماری کا جادو بھی ہوتا ہے, موت کا جادو بھی ہوتا ہے. موت کا بھی جادو, موت کا بھی جادو ہوتا ہے. بے شمار کام حاصل کرنے کے لیے جادو کیے جاتے ہیں. ان میں سے قبر کی مٹی کے اوپر بھی جادو ہوتا ہے. قبر کی مٹی کے اوپر جو جادو ہوتا ہے یہ موت کا جادو ہوتا ہے. عموماً جادوگر یہ جادو چاند کی پہلی رات کو کرتے ہیں. چاند کی پہلی رات کو اگر کسی کے اوپر جادو کرنا ہو تو ان کے عزیزوں میں سے جو فوت ہو گیا اس کی قبر پہ اوپر آتے ہیں اور وہاں سے مٹی لیتے ہیں. پھر چاند کی پہلی رات کو بیٹھ کے اپنا عمل کرتے ہیں, پڑھائی کرتے ہیں. تو اس طریقے سے یہ موت کا جادو کرتے ہیں. قاری صاحب یہ باتیں ہم نے فلموں میں دیکھی تھی, آپ حقیقت میں یہ بتا رہے ہیں؟ یقین کریں میں تو بڑا پریشان ہو رہا ہوں کہ حقیقت میں بھی اس طرح ہوتا ہے. بالکل اس طرح جادوگر کرتے ہیں, اور اس طریقے کے جو جادو کیا جاتا ہے اس سے بچنے کا طریقہ بھی ہمیں قرآن و سنت سے ملتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حدیث ہے, فرمایا کہ جو شخص چاند دیکھنے کی دعا پڑھتا ہے, اللہ اکبر اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامۃ والاسلام والتوفیق لما تحب وترضى ربنا وربک اللہ. اگر کسی شخص نے چاند دیکھنے کی یہ دعا پڑھ لی ہے تو دنیا کائنات کے جادوگر بھی مل کے اس کے اوپر موت کا جادو نہیں کر سکتے. اور اسی طرح یہ جو کتبے لگے ہوئے ہیں, نام لکھے ہیں, تختیاں لگی ہوئی ہیں, یہ بھی قرآن و سنت میں ہمیں اس کا ثبوت نہیں ملتا. یہ قبرستانوں میں آ کے نہیں لگانی چاہیے. اگر کسی قبر کے اوپر یہ کتبہ لگا ہوا ہے, نام لکھا ہوا ہے, تختی لگی ہوئی ہے, تو جادوگر کو بڑی آسانی سے پتہ چل جاتا ہے بھائی یہ فلاں کی قبر ہے. یہ بڑی تو وہاں سے آ کے وہ مٹی بھی لے سکتے ہیں. دیکھیں ہم حدیث کی بھی مخالفت کر رہے ہیں اور اپنا بھی نقصان کر رہے ہیں. تو قبرستانوں میں آ کے جو لوگ
جادو کرتے ہیں, جادو پھینکتے ہیں, ان کو اللہ تعالیٰ کا خوف کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. عارضی زندگی ہے, عارضی زندگی کے لیے, اپنی تسکین کے لیے کسی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو فائدہ دینا چاہے, ساری کائنات مل کے بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. اگر اللہ کسی کو نقصان دینا چاہے تو جادوگر مل کے بھی آگے اس کو فائدہ پہنچانا چاہے, فائدہ نہیں پہنچا سکتے. تو جادو سے باز رہنا چاہیے, ان چیزوں سے رکنا چاہیے, کیونکہ جس چیز کی شریعت نے ہمیں حد مقرر کر دی ہے, اگر ہم اس کو پھلانگیں گے تو اس میں ہمارے لیے فتنہ اور فساد ہے. قاری صاحب کوئی دعا بتا دیں قرآن و حدیث کے مطابق, جو ہمارے جو ہے دیکھنے والے ہیں, ہم نے انہیں دکھا کر ڈرایا تو بہت ہے, لیکن بچنے کا بھی کوئی طریقہ تو ہوگا نا, ظاہر سی بات. ہاں بالکل, قرآن نے ہر چیز کا بڑی زبردست ایک دعا ہے. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم. جو شخص صبح شام 3 مرتبہ اس دعا کو پڑھتا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس کے اوپر کوئی زہر اثر نہیں کرتا. زمین و آسمان میں جتنا شر ہے, اگر یہ شر اکٹھا ہو کہ اس کو نقصان پہنچانا چاہے تو اس بندے کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. اگر آپ جادو سے بچنا چاہتے ہیں, فتنوں سے بچنا چاہتے ہیں, پریشانیوں سے بچنا چاہتے ہیں, حادثات ایکسیڈنٹ سے بچنا چاہتے ہیں, اس دعا کو صبح شام پڑھیں. بالکل جی, بہت شکریہ جی. ناظرین, آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہم آپ لوگوں کے لیے رات کے اس پیر بھی قبرستان کے اندر آئے, صرف آپ لوگوں کو حقیقت دکھانے کے لیے, آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ کس طریقے سے جو ہے جادو ہوتا ہے. تو مزید اس طرح کے پروگرام دیکھنے کے لیے دیکھتے لگیں ایمنا نیوز. مجھے دیجیے, ملتا ہے کس نئے پروگرام میں نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.